شانواز فقیر رسول بخش فقیر عمران خان حسین فقیر ابراہیم فقیر مور فقیر صادق فقیر فرمایا جائے واہ صحیح واہ مارواڑی گیت ری صحیح واہ صحیح واہ کتو لکا دا جو ہاں بھائی میں سندا لگے بھیا الله بجائے فقیر صحیح ہریہ باغ میں ہندو مانیو سب پدمنیا ہار سنگار کریا جب کو 12 سالا سا ہے وہ ری پدمنی وہ ہریہ باغ میں ہندے تے آئی تو ہے پر میلا کپڑا میں نی ہار نی سنگار پر صورت ہے جب کو نہ کپڑا ری متھا جے نہ گاؤں گٹھی ری متھا جے اللہ ری دات ہے تو تھوڑی سی یہ قصو پر کرو ہے قصو لیکن چھپے یہ بھی سنا بھائی واہ واہ تو 12 سالا سا ہے تو میلا کپڑا والی یو 12 سالا دی پدمنی ہے میں پر نہ سنجاڑو کہ ماں جو مرس ہے 12 سال جو تھی گیا نہ مرس سنجانی کے بھی ماں جی اے عورت ہے میلا کپڑا جو ہوا رہا تیج رہا دن رہا عید ہوئی نہیں ہے اپنی عید ہوئی ہندو والی تیج تو ایک بگانی عورت سمجھ وہ لکھی ہے بڑیانی تو بڑ لے تڑی تا جا ایڈا جو بگلا کیس بیجے چھوکر کے کادر ٹبکے ارتھا کیا برگا مرسکا لگا پرمڈی ہزارہ ہوتا ہے ہاتھ سنجار کریم